आओ आखिरी बात कह दूं, इमाम हुसैन ने जो दीन बचाने निकले थे, अपने घर का माहौल इतना खूबसूरत, इतना हसीन बनाया था। आपको पता होगा, तवज्जो करो, सुन लो गौर से। एक दिल जले से इमाम अली मकाम ने अपने घर की तरबियत का माहौल कितना खूबसूरत किया था, घर की तरबियत का माहौल कितना हसीन और जमील किया था। अल्लाह अकबर। एक मर्तबा का वो वाकया आप जहन में फिर दोहराएं। क्या हुआ? अल्लाह अल्लाह, मैदान करबला में जब सब लोग शहीद हो गए, भाई जो जाए वहीं रहे, बात आखिरी हो रही है, जो जाए वहीं रहे, आप डिस्टर्ब नहीं करें। एक बार आप लोग तवज्जो मेरी तरफ रखें, बात आखिरी हो रही है, डिस्टर्ब नहीं करें। इमाम अली मकाम शहीद हो गए। इमाम की शहादत के बाद लाशों पे घोड़े दौड़ गए। आपने सुना, इब्ने जरीर तबरी ने लिखा, इब्ने कसीर ने लिखा, उस्ताद ज़मन ने लिखा कि लाशों की बेहुरमती की गई, यहां तक कि घोड़े दौड़ा दिए गए, लाशों पे घोड़े दौड़ा दिए गए। बीवियों को उनके खेमे जलाकर उनके हाथों में जो है वो रस्सियां बांध दी गई। इमाम ज़ैनुल आबिदीन को जो है वो हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां डाल दी गई। और उसके बाद ये लुटा हुआ काफिला जब कूफा की सरजमीन पे पहुंचा, तो उस वक्त के जो कई बच्चे और बच्चियां थी, उनमें से 7 साल की एक शहजादी थी जिनका नाम सकीना आया है। उनको सुकैना भी कहते हैं, लेकिन ज्यादा मशहूर सकीना हो गया है। 7 साल की शहजादी है सैयदा सकीना। आप जानते हैं 7 साल के बच्चे तो सही तौर पे रोजा भी नहीं रखते, अगर रोजा रखते भी हैं तो उनके रोजे का अहवाल क्या है आप सब जानते हैं। 7 साल के बच्चों को खाना चाहिए, पानी चाहिए, चॉकलेट चाहिए, खेल कूद चाहिए। हर दौर के अलग अलग बच्चे हैं, लेकिन सब बच्चे बच्चे ही होते हैं। 7 साल की शहजादी सकीना है, और भूख कितनी है, 7 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक भूखी प्यासी रही बाबा के साथ। 11 और 12 मुहर्रम को मजीद 2 दिन भूखी प्यासी रही। 12 या 11 मुहर्रम को वो काफिला चला। अब अगर 13 या 14 मुहर्रम भी पकड़ लेते हैं तो कितने दिन हो जाते? कम से कम 7 या 8 दिन। अब जरा ध्यान से सुनना, इमाम हुसैन ने अपने घर में कैसा मजहबी माहौल, कैसा तरबियत का माहौल पैदा किया था। आज हम सिर्फ नमाज पढ़कर सोचते हैं हम जन्नत में न जाएंगे तो कौन जन्नत में जाएगा। सिर्फ नमाज से जन्नत नहीं मिलेगी, पेट में जो सूद के लुकमे के जरिए जहन्नम की आग डाल रहे हो, यतीम और बेवाओं का माल खा रहे हो, लोगों का हिस्सा हड़प करके अपने पेट में डाल रहे हो, झूठ बोल के कारोबार कर रहे हो, हराम कारोबार पर दिलेर हो चुके हो, आपका क्या बनेगा, हमारा क्या बनेगा। अल्लाह अकबर। लोग जो है हलाल ज़बीहा ढूंढते हैं और सूद का धंधा करते हैं। ये तकवे का लोगों का हाल है। सूद के धंधे से हलाल ज़बीहा तहकीक से खरीदने चले हैं। आप अंदाजा तो फरमाए, अरे नादान, उससे पहले हलाल ज़बीहे की तहकीक से पहले अपने कारोबार की तहकीक करता, अपने कारोबार का जो है वो एहतिसाब करता। मैं ये नहीं कहता कि हलाल ज़बीहा न खाओ, मुसलमानों पर हलाल ज़बीहा जो है वो लाजिम है, उसके बगैर चारे कार नहीं है। लेकिन धंधे सूद के हैं, धंधे शराब के हैं, धंधे जुए के हैं, और ढूंढ रहे जनाब हलाल ज़बीहा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और याद रखना, ये दुनिया अच्छी तरह जानती है, जो तुम दीन बचाने दीन बचाने की बात करते हो, लोगों को पता है कि जो कौम अपने घर में खुद दीन पर अमल न करे वो दीन क्या बचाएंगे। दीन वही बचा सकते हैं जिनके घरों में दीन पर अमल होता है। हाँ हाँ, जिनके घरों में सीरियलों के नाम पर फिल्मी गाने, कुफरिया शिरकिया कलिमात बजते हो, वो लोग क्या दीन बचाएंगे। जो दाढ़ियां मुड़ाकर गटरों में फेंकते हो, वो क्या दीन बचाएंगे। अल्लाह अकबर। इसलिए लोग हमारे नारों का भी मजाक उड़ाते हैं। मेरी कौम के जवानों, इनकलाब अमल वालों से आता है, इनकलाब सिर्फ नारों से नहीं आता। जिस दिन मुसलमान मैदान अमल में कदम रखेगा उस दिन इनकलाब आएगा। तो अल्लाह अल्लाह, सैयदा शहजादी सकीना सिर्फ 7 साल की उम्र की है और 7 या 8 दिन भूखे प्यासे रहते हुए हो गए हैं। जब कूफा की सरजमीन पर यह लुटा पीटा काफिला पहुंचा, वो काफिले की हालत क्या थी। अल्लाह अल्लाह, हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, ऊंटों की नंगी पीठ पर काफिला बैठा हुआ है। और कूफा के अंदर ये ऐलान करा दिया गया है कि कुछ लोग थे जो रास्ते में बैठकर लोगों का माल लूटते थे, डकैती करते थे, उन लोगों को हमने काट डाला, उनके कटे हुए सर आ रहे हैं और उनके बच्चे और बीवियों को जो है वो कैदी बनाकर ला रहे हैं। कूफा वालों ने सोचा कैदियों को खाना खिलाने से सवाब ज्यादा मिलता है, कैदियों को खाना खिलाने से अजर ज्यादा मिलता है। तो कूफा की औरतों ने रोटियां बनाई, खजूरें तैयार की, खाने का
سامان اکٹھا کیا اور کوفے کی عورتیں چھتوں پر چڑھ گئی کہ جب یہ قیدی آئیں گے، اونٹ پر بیٹھے ہوئے قیدی، ہم ان کو صدقہ دیں گے اور صدقہ دے کر ان سے دعائیں لیں گے۔ آپ جانتے ہیں تاریخ کی اوراق گواہ ہے، جس وقت سیدہ زینب، سیدہ سکینہ، شہر بانو، ام رباب، ام اسحاق، جناب لیلا، یہ سب مقدس خواتین جب اونٹوں کی ننگی پیٹھ پر کوفے کے بازاروں سے گزاری گئی تو کوفے کی عورتیں چھتوں پر بیٹھ کر کے روٹی اور کھجور پھینک رہی تھی، کھانے کی چیزیں پھینک رہی تھی اور کہہ رہی تھی صدقہ صدقہ صدقہ۔ جب وہ روٹیاں سیدہ سکینہ کی گود میں آ کر کے گری، آپ جانتے ہیں اگر 12 سے 14 گھنٹے کا ہم روزہ رکھ لیں تو افطار کے وقت ہمیں کس طرح بھوک اور پیاس لگتی ہے۔ اگر مؤذن اعلان کرنے میں دیر کر دے تو لوگ سوچتے ہیں کہ مؤذن اعلان کرنا، اذان دینا بھول تو نہیں گیا، اور جب اذان ہوتی ہے، اعلان ہوتا ہے تو آدمی کو نہ بچے کی فکر ہوتی ہے نہ بیوی کی فکر ہوتی ہے، وہ خود کی فکر میں ہوتا ہے۔ بولو ایک دن کی بھوک اور پیاس میں آدمی سب کو بھول جاتا ہے، انسان سب کو فراموش کر دیتا ہے، مگر وار امام آپ کی عظمتوں پہ قربان، میرے حسین تم نے دین بچانے کا حق ادا کیا، اپنے گھر میں بچوں کی تربیت کیسے کی؟ جب 7 یا 8 دن کی بھوکی پیاسی سکینہ کی گود میں صدقے کی روٹی گری تو سیدہ سکینہ نے کھانے سے پہلے اپنی پھوپھی کے کان میں کہا، پھوپھی امی آج ہم کو بھوکے رہتے رہتے 1 ہفتہ ہو گیا، لیکن ہم تو آل رسول ہیں، ہم پر نبی نے صدقہ حرام کیا ہے، تو کیا 1 ہفتے کی بھوک کے بعد آل نبی پہ صدقہ حلال ہو جاتا ہے؟ کیا آج ہم صدقہ کھا سکتے ہیں؟ ہمیں صدقہ کھانے کی اجازت ہے؟ اس وقت سیدہ زینب نے کہا تھا، اے کوفہ والو، ہم صدقہ کھانے والے لوگ نہیں ہیں، ہم تمہارے نبی کی اولاد ہیں، ہم پہ صدقہ حرام کیا گیا ہے۔ اس بھوک کی شدت میں بھی سیدہ سکینہ نے 7 سال کی عمر میں صدقے کی روٹی نہیں کھائی۔ حسین کی 7 سال کی شہزادی، جملے پہ غور کریں، حسین پاک کی 7 سال کی شہزادی 7 دن کی بھوک کے بعد صدقہ نہیں کھاتی، کیونکہ نبی نے آل نبی پہ صدقہ حرام کیا۔ ٹھیک، حسین پاک کی 7 سال کی شہزادی 7 دن کی بھوکی ہونے کے بعد بھی صدقہ نہیں کھاتی۔ ہم کیسے حسینی ہیں کہ پیٹ بھرا ہونے کے بعد بھی سود کھا رہے ہیں، جوئے کے پیسے کھا رہے ہیں، شراب کے دھندے کے پیسے کھا رہے ہیں۔ میں تو یہاں رک کر کے لوگوں سے یہ کہتا ہوں، شاید میری قوم عمل کے معاملے میں یزید سے 2 قدم کچھ آگے نکل گئی۔ کیوں؟ کیونکہ یزید تو یزید بن کے یزیدیت کر رہا تھا، یزید بن کے یزیدیت کر رہا تھا، اور میری قوم کا مکر اور مکارپن یہ ہے کہ یہ حسینی بن کر یزیدی کام کر رہے ہیں۔ عورتوں پہ پاک کی نظر ڈالنا حسینی کا کام تو نہیں، شراب پینا حسینی کا کام تو نہیں، مسجدوں کو ویران کرنا حسینی کا کام تو نہیں۔ مولا حسین نے تو 72 زخم کھا کے بھی آخری میں سر سجدے میں رکھا۔ وہ تلواروں کے سائے میں نماز نہیں چھوڑتے، اور ہم اے سی میں پڑے پڑے نماز چھوڑ دیں، ہم پنکھوں میں پڑے پڑے نماز چھوڑ دیں۔ وہ 3 دن کی بھوک اور پیاس کے بعد بھی نماز نہیں چھوڑتے، اور ہم ایک دن میں 3 بار پیٹ بھر کے کھا رہے ہیں اور نماز چھوڑ رہے ہیں۔ حسینیوں صرف زبانی حسینی نہ بنو، بلکہ کردار کے حسینی بنو۔ آج کی یہ محفل اسی لیے منعقد کی گئی ہے کہ آؤ جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہو دوستو، قائم رہو حسین کے انکار کی طرح، اور قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اللہ ہم سب کو سچا مومن بنائے، سچا کربلا والا۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سید امین القادری صاحب کی زبانی بڑا ہی نصیحت آمیز اور درد بھرا بیان سماعت کیا کہ ہم کو چاہیے کہ اپنے گھر کا ماحول صحیح کریں، ہمارے بچوں کی تربیت کس طرح سے ہونی چاہیے اور ہمارے گھر کا ماحول کیسا ہونا چاہیے۔ یہ ساری باتیں آپ نے سید امین القادری صاحب کی زبانی سماعت کی ہیں۔ آج ہمارے گھروں کے ماحول بالکل انگریزوں کے طرز پر چل رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ گھر کا ماحول شریعت مصطفیٰ کے دائرے میں رہ کر کے ہمیں لے کر کے چلنا چاہیے۔ ہمارے بچوں کی تربیت بھی اچھی ہونی چاہیے، ہم رزق حلال کمائیں اور اپنے بچوں کو کھلائیں۔
جہاں ہم اپنے بچوں کو ٹیوشن کے لیے جگاتے ہیں، اسکول کے لیے تیار کر کے بھیجتے ہیں، اسی طرح سے ہمیں اپنے بچوں کو نماز کے لیے بھی اٹھانا چاہیے اور نماز کے لیے بھی بھیجنا چاہیے۔ دنیاوی تعلیم سے پہلے اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینا یہ ہمارے آپ کے لیے ضروری ہے۔ ہمارے گھر کے ماحول ایسے ہونا چاہیے کہ دیکھ کر کے پتہ چل جائے ہاں یہ کسی امام حسین کے غلام کا گھر ہے۔ امام حسین کی محبت کا دعویٰ تو ہم کرتے ہیں، لیکن امام حسین کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ عمل ابھی تک ہم نے نہیں بنایا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ ذرا ان بیانات کو سن کر کے اپنے اندر بدلاؤ لانے کی کوشش کیجیے۔ اسی طرح کے اور واقعات اور بیانات سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اگلے آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ترنت آپ کے پاس پہنچ جائے۔